السلام علیکم دوستوں، کیسے ہیں دوستوں؟ امید کرتا ہوں کہ میرے تمام دوست خیریت سے ہوں گے۔ دوستوں، میں آپ کا بھائی رازق شاہ، تسا دیکھ رہے ہیں رازق ٹی وی حاصل پور۔ تو جناب، آج لڈن بکرا منڈی موجود ہے۔ لڈن بکرا منڈی بہت دل دیں لگتی ہے میرا بھائی۔ تو لڈن بکرا منڈی کی جناب تمہیں اپڈیٹ دینی ہے۔ آج موسم بھی کافی جناب خراب ہے، یعنی کہ موسم آج دھند کافی پئی ہوئی ہے جناب، دھند ہے پی جناب بالکل ہی۔ تو جڑا نا منڈی کے نا بالکل جن کے جانور ہیں وپاری کھڑے نے جانور لے کے، باقی گاہک منڈی میں موجود نہیں ہے کیونکہ دھند کے جناب گاہک سفر تو آ نہیں سکتا۔ باقی جڑا منڈی کے حالات ہیں نا اس ٹائم بہت ہی برا جا رہا ہے۔ تو جڑے جانور تین میں چیک کرا نے نا ویڈیو آخر تک ویکنی ان شاء اللہ وپاریوں کے ریٹ جڑا نا اگے نالوں مناسب ہی ہونے نے، تو جانور بھی چیک کرنے نے میرا بھائی۔ باقی آپ کسی کوئی کمیشن نہیں، کوئی لین دین نہیں۔ باقی میرے دوستوں کی ریکویسٹ ہوتی ہے کہ جناب میرا صرف کام میں بھی تمہیں اچھی اپڈیٹ دیں منڈی کی، اور روزانہ بنیاد سے روزانہ منڈی کے ریٹ چیک کرا نے۔ باقی جڑے دوست میرے چینل پہ آ رہے ہیں نا رازق ٹی وی حاصل پور یوٹیوب چینل پہ، انہوں کا ریکویسٹ ہے کہ میرے چینل سبسکرائب کر دیں، گھنٹی دباویں تاکہ اس طرح جی ویڈیو اپلوڈ ہوے وہ نوٹیفکیشن بھائی تک بآسانی پہنچتے رہے۔ اور اس کے بعد جڑے دوسرے میرے بھائی نا فیس بک پیج جناب رازق گوٹ فارم پہ آ رہے ہیں نا، انہوں کے بھی ریکویسٹ ہے کہ میرے پیج جناب فالو کریں، نال ویڈیو نو لائک اور شیئر بھی کریں۔ جناب میں تمہیں ریٹ جناب جانا چیک کروینا بکراں دا، بکریاں دا، اور جنا جتنے کے جانور نے نا تمہیں سارا دا ریٹ چیک کروانا ہے۔ سب تو پہلے جناب بھائی کول بکرے کھڑے نے، میں تمہیں چیک کروینا، یہ جناب چیک کر لو ماشاء اللہ۔ اسلام بھائی کول ماشاء اللہ بکرے نے، یہ جناب چیک کرو۔ اسلام بھائی کتنے بکرے ہیں بھائی؟ چھ بکرے ہیں بھائی۔ کیا ریٹ مانگ رہے ہیں انہوں کا؟ 1,10,000۔ فائنل کیا ریٹ ہو سی؟ فائنل 95,000۔ کیویں کھیرے دوندے؟ دوندے چوکے بھائی، دوندے چوکے۔ ایک کھیرا، ایک کھیرا۔ اچھا ایک بکرا کھیرا، باقی دوندے چوکے نے پائے۔ تے بالکل پیار محبت والا فائنل کیا ریٹ دسو؟ 95,000۔ پیار محبت بالکل۔ اچھا موبائل نمبر بھی دوا ہے اپنا؟ پورا 41 48 250۔ ٹھیک ہے، یہ بھائی کو ماشاء اللہ جانور نے جناب میں چیک کروا دیتے ہیں۔ بکری کہڑے؟ بکرے ماشاء اللہ چنگے چنگے بالکل۔ تو تصا یہ کہ ریٹ مانگ رہے ہیں؟ فائنل 65,000 کا۔ یہ منہ کیویں کھیرا دوں؟ کھیرا ہے۔ ٹھیک ہے، موبائل نمبر دس دے اپنا۔ 15 10 58 100 329۔ ٹھیک ہے، اس بعد میرا بھائی تمہیں میں نا مختلف ریٹ جناب چیک کرا، یہ نال مر ریٹ والے جانور نے پایا اپنے بھائی کو، صاحب بھائی کو۔ ٹھیک ہے نا، ہر طرح کا جانور ویڈیو پہ چیک کروانا، ویڈیو مس نہیں کرنی، ویڈیو پوری چیک کر سو ان شاء اللہ تمہیں منڈی کی پوری اپڈیٹ مل سی۔ کتنا جانور ان پہ؟ 13 ان پہ۔ یہ اپنا قربانی لگتے ہیں کہ نہیں لگتے؟ لگ جاتے ہیں۔ کتنی عمر ہے انہوں کی؟ انہوں کی عمر 8 to 9 مہینے۔ 8 to 9 مہینے۔ تو کیا فائنل ریٹ دے رہے ہیں انہوں کا؟ ریٹ انہوں کا مول تو کر رہے ہیں 38,000 37,000۔ فائنل 35,000 لگ جائے۔ فائنل 35,000 روپئے نو پٹھے نو؟ 35,000 پٹھے نو جناب کہہ رہی ہے کہ فائنل لا دیں گے، باقی موبائل نمبر بھی لے کے دوا دینا وا بھائی کا۔ موبائل نمبر دوائے اپنا؟ 0023 83 87 11 87 11 340 340۔ یہ جناب سردی بہت ہی پی رہی ہے نا، جانور تھوڑا کونتی ہوا کھڑا جناب، دیکھ ہی نہیں دے رہا تا وجہ تو۔ باقی جانور چنگے نے، بھائی کا نمبر چار ہی ہے، تھی اس بھائی نہ رابطہ کرو۔ اس بعد اگے چلنا جی، یہ ویکو یہ بھی جانور ماشاء اللہ چنگا ہے، یہ بھی اس لاٹ کے بچ صاحب بھائی کو ماشاء اللہ جانور نے، اس کو یہاں تھی رابطہ کر سکتے ہیں۔ اور اس بعد اگے چلنے ہیں، یہ جناب چیک کر لو۔ اس بعد جانور تو کافی کھڑے نے، یہ دو بکرے بھی کھڑے نے۔ اس بعد میرا بھائی یہ بکرے ماشاء اللہ کھلوتے نے اپنا راشد بھائی کو، تمہوں اج جناب وعدہ کیا کہ ہر طرح کا جانور تمہیں ویڈیو چیک کروا سا، بکریاں بھی چیک کروا نے اس ویڈیو میں۔ کتنے جانور نے پہ؟ 6 بکرے۔ 6 بکرے۔ یہ منہ کس طرح نے، کھیرے نے یا دو دند نے؟ 6 کھیرا ہے تو 5 دندے نے۔ 5 بکرے دندے نے تو 1 بکرا کھیرا ہے بھیا۔ فائنل کی ڈیمانڈ ہے انہوں کی؟ 1,00,000 روپیہ مانگ رہے ہیں۔ 1,00,000 روپیہ مانگ رہے ہیں جی۔ فائنل کیا کر سو؟ 85,000۔ 85,000 روپئے پٹھن دے دسو۔ ٹھیک ہے، موبائل نمبر دسا ہے اپنا؟ جتن سے پورا پورا 72 79 79 608۔ 608 بھائی کا نمبر ہے بھیا۔ اور بکرے بھی ماشاء اللہ اس کو چنگے کھلوتے ہیں، 5 بکرے دندے نے، 1 کھیرا، 6 ٹوٹل لاٹ ہے۔
اس نال رابطہ کرنا تسی ٹھیک ہے نا، اس تو بعد جڑا ہے پیا تو میں چیک کروانا، اس بعد میرا بھائی معاشرہ چٹا مکھی چینا جناب سفید تال دا بریڈر بکرا کھلوتا ہے اس بھائی کو جناب، یہ ریٹ بھی پوچھنے ہیں کہ ریٹ مانگ رہی ہے، باقی چیز ماشاءاللہ بہترین بکرا ہے ماشاءاللہ، پیور مکھی چینا کوالٹی چیک کرو ماشاءاللہ بہترین، کمال دی بکرا جناب کمال دا جالر پٹی چنگی، باقی میرے بھائی اس بھائی کو دو بکرے نے پہلے نمبر لائے بکرا ہے ماشاءاللہ، بہت پیارا بکرا ہے ماشاءاللہ میرا بھائی، ڈبل ہڈی دا ماشاءاللہ، باقی نکوڑا فیس ماشاءاللہ چیک کرو بہت ہی زبردست ماشاءاللہ، بریڈنگ واسطے میرے بھائی تو اگر خریدنا چاہتے ہیں تو بہت پیارا بکرا ہے بریڈنگ واسطے بہت ہی زبردست ہے، باقی جڑا ہے ریٹ پوچھنے شوکت بھائی کو علیحدہ علیحدہ ریٹ کے مانگ رہا ہے، السلام علیکم شوکت بھائی، ہلو السلام علیکم شوکت بھائی، اے بکرے کا کیا ریٹ مانگ رہا ہے نے؟ ڈھائی لاکھ روپیہ فائنل، کیا ریٹ مقصد پیار محبت والی گال کرو جڑا ریٹ تسا لونا ہے، دو لاکھ بھی ہزار روپیہ، اچھا ماشاء اللہ چیز تو ماشاء اللہ چنگی ہے بالکل، یہ کوئی شک نہیں جی، منہ چار دین دے ماشاء اللہ، باقی دوسرا بکرا چیک کروا دیو تو پھر اپنا موبائل نمبر ہی دس دیوا ہے، اس بعد یہ والا بکرا جناب ماشاء اللہ، یہ والا بکرا بھی بہت پیارا بکرا ہے کمال دا، اے ماشاء اللہ جناب دوسرے نمبر والا بکرا ہے، شوکت بھائی یہ منہ کس طرح ہے پیا؟ چار دن دے کے ریٹ مانگ رہی ہیں، ایک لاکھ تیس ہزار، منہ منہ کی دسا نے دو دن دے چار دن دے ٹھیک ہے، باقی موبائل نمبر بولنا اپنا، پانچ اٹھارہ چھیاٹھ نو سو گیارہ ہے بھائی دے نمبر، اس سے رابطہ کر سکتے ہیں، اس تو بعد میرا بھائی یہ والا بکرا جنا تو چیک کروا دے، یہ چیک کرو میرا بھائی، یہ بھی سارے مکھی چینے میرا بھائی، سر جی کتنے بکرے نے؟ بھی بکرے نے، تو کیا ریٹ مانگ رہے ہیں انہوں کے دھندے بکرے بھی نے؟ پانچ دھندے نے، کیا ریٹ مانگ رہے ہیں انہوں کا؟ پچوجا ہزار لاٹ کا پٹھے کا مانگ رہے ہیں، فائنل کیا ریٹ دسو؟ فائنل پنجا ہزار نو، پنجا ہزار روپئے پٹھے جناب کہہ رہی ہے، لا دے سو لاٹ چیک کر لو، بھی بکرے نے، اور باقی جڑے کھیرے نے انہوں کی عمر کتنی ہو سی؟ دس دس مہینے نو، دس دس مہینے ٹھیک ہے، موبائل نمبر، موبائل نمبر دسا ہے اپنا، چھپنجا چودہ تین سو باہٹ ٹھیک ہے، یہ بکرے نے میرا بھائی، باقی جانور چیک کرو بہت پیارے ماشاء اللہ، تو منڈی میں ہور بھی جانور تو کافی زیادہ کھڑے نے میرا بھائی، اگر منڈی تک وزٹ کرا بھی تو بہت جانور نے، اجے تھوڑی اپنا دھند دے بھی دھند کی وجہ تو جانور گھٹ آئے نے، بلیک بیتل بکرے ماشاء اللہ کھڑے نے، کالے ڈبے یہ چیک کر لو، یہاں کا کیا ریٹ ہے بھیا؟ ریٹ کیا مانگ رہے ہیں؟ فائنل کیا ریٹ ہے؟ فائنل سینتی ہزار پٹھے نو، سینتی ہزار روپئے پٹھے تک کہہ رہے ہیں جی، کالے ڈبے بیتل ماشاء اللہ، موبائل نمبر ہے 0306 0306 8383 955، اے بھائی دا نمبر ہے جی، اس تے رابطہ کر سکتے ہیں، پٹھاں دو کھڑیاں نے جناب، یہ اپنے بھائی کول ماشاء اللہ مکھی چینے ٹاپ دیا پٹھاں دوویں کھیریاں پٹھے نے پہ جوڑی کھیریاں نے کہ دھندیا نے؟ ایک دھندی ایک چوکی، خالی نے یا کپڑا نے؟ خالی نے پہ، کہ ڈیمانڈ کر رہے ہیں؟ فائنل کیویں دے دسو؟ فائنل ہاں نا، اسی ہزار دیا جناب، دو پٹھا لا دے سی بھائی کہہ رہی ہے ٹھیک ہے نا، موبائل نمبر ہی بول اپنا، ہاں ہاں ٹھیک ہے، کہڑے کہ کہڑی بکریاں بچوں والی نے؟ یہ بچے والی بکریاں نے بھائی، یہ تھلے بچے نے، کنے بچے نے اس تھلے؟ پاٹھ بکرا ہے، وہ والے بچے رہتے جی نے، یہ والے بچے نے، یہ کیا ریٹ مانگ رہی ہیں؟ فائنل کنے دیسے پیار محبت والی گال کر بالکل، ہاں ستاٹھ ہزار پٹھے نو، ستاٹھ ہزار دی لا دے سی جناب، اس لیے ایک بکرا ہے، وڈا بچہ ٹھیک ہے، یہ والا بچہ جناب ہے،
موبائل نمبر دے پھر اپنا ٹھیک ہے نمبر ہے بھائی دا اور اس تو بعد ہلے بکرے کھلوتے نے جی کالے ڈبے مکھی چینے بہت جانور کھڑا ہے جناب میرا بھائی جس طرح کا مرضی جانور خریدو اس منڈی تھی خرید سکتے ہیں اس منڈی کا وزٹ کرو اس منڈی سے بہت پیارے ہیوی کوالٹی کے جانور اس منڈی سے مل سکتا ہے باقی کسی بھائی تو جانور خریدنا ہے اپنی ذمہ واری اور اپنی گارنٹی سے جانور خریدنا ہے کیونکہ میرا کام ہے تو منڈی کا وزٹ کرانا اور منڈی کی اپڈیٹ دینی بکریاں کالی مکھی چینی بیتل ناگریاں ہر طرح کا جانور موجود ہے مزید تھی وزٹ کر سو ان شاء اللہ تمہیں اچھی معلومات ملنی ہے تو جڑا موسم جا رہا نا اس حساب میں تھی جناب جانور تمہیں گھٹ ملنا کیونکہ جانور زیادہ تر نہیں آ رہی جانور بہت گھٹ نظر آ رہی ہے کیونکہ جانور اچھا جانور نظر نہیں آ رہا منڈی کے ویڈیو اچھی لگے تو لائک اور شیئر ضرور کرنا میرا بھائی نویں ویڈیو دوستوں ملاقات